السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے درود شریف. اللہم صلی علی محمد النبی الامی جی وعلی علی وسلم تسلیما. دیئر فرینڈ, میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے, اور میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو بے شمار خوشیاں عطا فرمائے. یہ الٹس گاڑی ہے فرینڈ, 2019 ماڈل ہے نا, 19 ماڈل, 18 ماڈل ہے. تو گاڑی میں ایرر یہ ہے کہ یہ ابھی جو ہے نا گھر سے آ رہے تھے, راستے میں جو ہے نا گاڑی چلتے چلتے جو ہے اچانک بند ہو گئی ہے. ابھی جو ہے نا اس کی کنڈیشن میں آپ کو چیک کرواتا ہوں کہ گاڑی میں جو ہے نا مسئلہ کیا ہے. یہ میں نے اگنیشن لائٹس جیسے آن کی ہے نا, ابھی گاڑی کو سلف لگاؤں گا, انجن جو ہے نا کرینک کرے گا لیکن گاڑی جو ہے نا سٹارٹ نہیں ہوگی. یہ انجن کرینک کر رہا ہے لیکن گاڑی جو ہے نا سٹارٹ نہیں ہو رہی ہے. اگر راستے میں کہیں پہ آپ کی گاڑی بند ہو جاتی ہے نا, تو سب سے پہلے جو ہے نا آپ اس کی چیک انجن لائٹ چیک کریں. یہاں پر ایک یلو کلر کی لائٹ آتی ہے, جو گاڑیوں کے ریلیٹڈ جو ہے نا اسے ای ایف آئی لائٹ بولتے ہیں, چیک انجن لائٹ. اور بعض دفعہ جن کو پتہ نہیں ہوتا نا, وہ بولتے ہیں کہ کیمرے والی لائٹ یا یلو کلر کی کوئی لائٹ ہے وہ آن ہے. جب تک یہ یلو کلر کی لائٹ چیک انجن لائٹ نہیں آئے گی نا میٹر میں, تب تک آپ کی گاڑی جو ہے نا وہ سٹارٹ نہیں ہوگی. ایک تو جو ہے نا کوئل میں کرنٹ نہیں آئے گا, ای سی ایم جو ہے نا آن نہیں ہوگا, وہ فیول پمپ کو جو ہے نا سپلائی نہیں دے گا. ابھی جو ہے نا چیک کرتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے, جو بھی نکلتے ہیں پھر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اور اس کا جو ریڈیٹر فین ہے نا وہ آگے ڈائریکٹ چل رہا ہے, وہ بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں. اس کا جو فین ہے نا وہ ڈائریکٹ چل رہا ہے, یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ اس کا کور ہے فیوز باز کا. اس کی جو ای ایف آئی کی ریلے ہے نا, اگنیشن ٹو کی یا ای ایف آئی ریلے, وہ جو ہے نا سٹک ہے, جس کی وجہ سے جو ہے نا چیک انجن لائٹ نہیں آ رہی ہے میٹر میں. یہ جو ہے نا اس کی ریلے اگنیشن ٹو کی ہے, اور یہ والی جو ہے نا ای ایف آئی مین کی ہے. یہ اگنیشن ٹو کی ہے, یہ جو ہے نا ای ایف آئی مین کی ہے. اسے ڈائٹ کریں گے تو گاڑی جو ہے نا ہمارے سٹارٹ ہو جائے گی. ای ایف آئی کی ریلے وہ جو ہے نا میں ابھی ڈائٹ کر رہا ہوں. ایک یہ اس کی وائر بنے گی, یہ آؤٹ پٹ کی ہے تقریباً وائر, اور یہ اور دوسرا جو ہے نا یہ. ابھی سوئچ آن کریں, گاڑی کا اگنیشن آن کریں, اب دیکھتے ہیں کہ اس کا جو فین ہے نا وہ ڈائریکٹ چلتا ہے کہ نہیں چلتا. ابھی گاڑی اوکے ہے. ابھی میٹر میں آپ کو چیک انجن لائٹ دکھاتا ہوں, وہ بھی جو ہے نا آ گئی ہوگی. لائٹ آ گئی ہے, یہ دیکھیں میٹر میں جو ہے نا لائٹ آ گئی ہے. یہ بائی پاس کا طریقہ میں نے آپ کو اس لیے بتایا ہے کہ راستے میں اگر آپ کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے, یہ لائٹ نہیں آتی, تو آپ جو ہے نا یہ جو فیوز باس کا کور ہوتے ہیں نا, اس کا ڈائیگرام دیکھ کے ای ایف آئی جو بھی ریلے ہوتی ہے اس کو جو ہے نا آپ اس طریقے سے جو ہے بائی پاس کر سکتے ہیں. اس ریلے کو اس طریقے سے جو ہے نا بائی پاس کر سکتے ہیں آپ. یہ جس طرح سے ابھی ہم نے بائی پاس کیے ہوئے وائر کے ٹکڑے سے, ہمارے پاس ٹکڑا بڑا تھا, تو ابھی جو ہے نا لگائیں سلف, لگائیں گاڑی کو, ابھی جو ہے نا گاڑی سٹارٹ بھی ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ گاڑی سٹارٹ ہو گئی ہے فرینڈز. اگر آپ کو آپ کے بھائی کی ویڈیو اچھی لگے, ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئکن کا بٹن پریس کر دیجیے گا, تاکہ ہماری ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. ابھی مجھے اجازت دیجیے گا, انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.